ناصر شاہ قبری والا سب نسینے لالا آیا اللہ نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ایک عزت اے عظمت اے مقام اے بلندی اے درجات اے شانہ اے عزت اے عظمت اے مقام عطا کی کہ اللہ رب العالمین اپنے محبوب کی شان عطا کر دے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سارے ساتھ سارے سینہ اپنے رحمت کے نام رحمت اللہ واسطے تشریف لے آئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو گے آدھا سلام لے کے سارے سلام کو سلام ہوتا سارے نبی اور رسول آیا دنیا دیکھتے ہیں ملک پاکستان میں نہیں ملک پاکستان میں اندر سرکار جنتا پر والے بڑے مشہوروں کا وہ ناتا خان آلائی شہرت کیا تھا محمد خالد حسین خالد صاحب آپ نے شکر دونوں جڑے نے ساری مسجد کے اندر ہال دے سٹیج ہوتے تشریف لائے سید محمد عثمان شاہ صاحب اور جناب محمد وسیم رفیع صاحب تشریف لائے ہیں وہ آج کے حضرت دیر پڑھن والے سارے کے سارے جڑے تشریف لائے ہیں میں نعرہ لگاؤں گا کسی لال کوئی دن در کہ میں پھر دا نقیب جڑا ہے چھوٹا بچہ تے مائک نے دے حوالے کرنا تے میں کہتا جڑا ہے میں پھر باقا قاد جڑا ہے قرآن باقی تلاوت کی تا نعرہ تکبیر ایک دن جڑے آئے بیٹھے ہو اپنے بیٹھے دا ثبوت ہو جس محبت پر آئے ہو اسے محبت جڑا نعرہ لاؤ اس نعرہ دے دونی کے اندر میں مائک اس کی کچھ جڑا ہے حوالے کرنے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ایک ہاتھ جو کہ بابا جی بلند نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ انصار حکمت شان مصطفیٰ نعرہ یا سیدی یا حبیب اللہ محبت دے نال پڑھو صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ سب تو پہلے میں سارے دوستاں بزرگاں محبت دے نال سلام عقیدت پیش کرنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس تو بعد میں اس مسجد کی کمیٹی انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرنا کہ جنہوں نے اس ببرکت محفل کا انعقاد کیتا ہے اللہ پاک انہاں دیاں ساریاں کوششاں نوں اپنی بار بار دے وچ قبول تے منظور فرمائے آئندہ انہاں نوں کسی طرح محفل دا انکار کرن دی توفیق عطا فرمائے میرے رب کہاں پہ رہی ہے تو میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو تیری شان جلتا جلال ہو میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو تیری شان جلال جلال ہو میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو تیری شان جلال جلال ہو
चांद मुझको तेरी रेडी का निशान रखता है। आए इस मबारक महफिल का आवाज तलाब ने कुरान मजीद फुरकान हकीम की आयत बयानात से हुआ चाहता है, जिसके लिए मैं दावत देता हूँ। ज़ीनतुल कुर्रा, फख्रुल कुर्रा, नजमुल कुर्रा, कारी मोहम्मद उस्मान साहिब, वो आई और आयत बयानात से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाई। इनकी आमद से पहले जोरदार नारे नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदर, जिसने इस मिलादुन्नबी
وأضيء الوزن بالقسط وعلى السر الميزان
بسم الله Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مشكور جدار مستاذي المقدم الحافظ العسكري زبير رسول صاحب جنون بندائنا چیز کو اس خوبصورت مسجد میں شرکت کا شرف بخشا. تمام با محبت کے ساتھ آواز بلند برگاہ رسالت و آپ صلی اللہ تعالی علیہ و علیہ آلہ و صحبہ وسلم میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیہ و رسول اللہ وسلم Oh,
کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا
Yeah.